سانہ خاطر ویسے اتنی ٹریڈرس فیڈریشن والو درواز بند تمت کلب تھوت تہ یاد ام دہ بچایس تم سوال جواب اننے خاطر تمو تھو دفتر کلب پھر اور ورن دہن روڈ ٹریڈرس فیڈریشن دفتر بند کیا خبر رئیس کول ما دفتر ہم لوگ ساتھ مل کے بیٹھے تم پی ان کتن جواب دن ہمو کا جواب بڑی ونوس بوزن مے گھس ٹریڈرس فیڈریشن کس دفتر تامت یہ کت وات جواب ہن ہمو جواب وائس پریزیڈنٹ اس لیے پکڑ ست ست مے ست پکڑ بالکل دپان تر یکجان دو کال ات پہ پکن تمو ٹریڈرس فیڈریشن ات وقت ووت تم پتہ حجی عبدالرحیم لنگوس صبن کور دن تم کر تجارت ترک یم سات تم تجارت ترک کر دن چھس نو تاجر کی اس لیے نس بہن بہ ٹریڈرس فیڈریشنس من یہ سب تمس نفر تمس نفر یم سندس نادس پہ زور آئے سد سد مبارکباد سد سد سلام پیش کر کہ تم کر پہل اس ساری تاجر اکی جائے آن کھڑا یہاں بیٹھے ہیں نشی پاک آپ کا ذرا ٹائم نہ لیتے ہوئے میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا زور احمد شاہ صاحب کو جنہوں نے اپنا کافی ٹائم دیا ہے آئین کے ساتھ ان کا بہت آئین پہ بورڈ ہے جو حساب بچہ صاحب دے جواب ام دب نہ بہ دم امن تھان تعداد موقع بیس ہسا نئی نئی عریض کرتے تمہیں بچے پتہ بیٹھے دیکھیے جی جو یہ ہمارے ارشاد احمد ڈگا صاحب ہے جو ٹریڈرس فیڈریشن کے ممبر ہی رہے ہیں اور آج بھی شاید ہے انہوں نے ہمیں بلایا تھا یہاں پر میٹنگ میں دعوت کی تھی تو کسی دعوت کو رد کرنا ٹھیک بات نہیں ہے اخلاقی طور سے ہمیں اس میں آنا تھا اور ہم آ گئے اور ہمیں یہاں پہ پتہ چلا کہ بہت سارے لوگ ان کے مطابق ٹریڈرس فیڈریشن سے خوش نہیں ہے کچھ ممبران جو ہیں ان کے اپنے بھی وہ بھی اس سے خوش نہیں ہے ٹریڈرس فیڈریشن سے اور کئی ممبران کو غیر آئینی طریقے سے یہاں ٹریڈرس فیڈریشن سے باہر بھی کیا گیا ہے جو شاید آئینی طریقہ نہیں ہے تو میں نے ساری باتیں سنی ہاشم صاحب کی تقریر سنی شاہ صاحب کی تقریر سنی اور بھی کچھ مقرر تھے وہاں پر جو نے تقریر کی تو یہ سب کچھ سننے کے بعد میں نے لاسٹ میں یہ مشورہ دیا ان کو کہ ہر چیز کو مدبرانہ طریقے سے کرنا چاہیے کوئی بھی ایسی بچگانہ یا تفرانہ حرکت مت کرو جسے خدا نہ خواستہ ٹاؤن میں کسی کی بے عزتی ہو جائے یا ایک دوسرے سے جو ہمیں پیار محبت سے بیٹھے ہیں اس میں کوئی کمی آ جائے ہر ایک چیز مدبرانہ طریقے سے کرو جو بھی کر رہا ہو اگر آپ چاہتے ہو کہ چینجز آ جائے ٹریڈرس فیڈریشن بدل جائے اس کے لیے ایک طریقہ ہے چنانچہ ہمارے جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں ان کو ان دنوں لوگوں نے چنا ہے اور خود دکانداروں نے چنا ہے تو وہ ایک آئینی طریقے سے باضابطہ طور اپنی کرسی پہ بیٹھا ہے تو ہم اسے غیر آئینی طریقے سے نیچے نہیں کر سکتے البتہ آئین ہمیں یہ حق دیتا ہے کہ ہم ایک اڈاک کمیٹی تیار کریں جو ڈگا صاحب نے تیار کی ہے لیکن اس کمیٹی کو بھی اسی طریقے سے اپنا کام